नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ में हूं इम्तियाज मीर। एक मुआहदा जो गवर्नमेंट और कलदम तंजीम TLP के बीच में जो हुआ है, अब अभी तक उसको पब्लिक नहीं किया गया। किन नुकात पे जो है ये अंडरस्टैंडिंग हुई है, यानी कि मुआहदा हुआ है। मुल्क के अंदर महंगाई, बेरोजगारी अपने उरूज पर है। जो कमिटमेंट थी, दावा थी हुकूमत की कि महंगाई कम करेंगे और बेहतरी आएगी मुल्क के अंदर, वो भी नहीं हुई। एक पैकेज सऊदी अरेबिया की तरफ से आया है, लेकिन जिस तरह कल के शो में आपको पता है, पाकिस्तान के एक टॉप लीडिंग इकोनॉमिस्ट थे, माशी माहिर थे, डॉक्टर शाहिद सिद्दीकी साहब ने उसने कहा था कि आगे महंगाई है, बेरोजगारी है और क्राइसिस आएंगे मुल्क के अंदर। अभी भी बेहतरी नहीं है, 2 साल और ज्यादा क्राइसिस होंगे इस गवर्नमेंट के लिए। बेड गवर्नेंस है, कोई बेहतरी नहीं है इस मुल्क के अंदर। ये तो माशी माहिर थे, उन्होंने ये बात की थी। और गवर्नमेंट के लिए भी क्राइसिस हैं। गवर्नमेंट के वज़रा के बयानात आपके सामने, 2020 में जो एक मुआहिदा हुआ था वो भी आपके सामने है। अभी तक नुकात नहीं बताए जा रहे, क्या वजह है, कौन सी वजह है नहीं बता रहा जाए। इसी को अपने स्टूडियो में दावत दिए डॉक्टर फौजिया हमीद साहब, PSP के सीनियर रहनुमा है, सीनियर सियासतदान है, MNA रह चुके हैं। डॉक्टर साहब, मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो। बहुत शुक्रिया। उसी के साथ फौजिया तारिक साहिबा हमारी एनालिस्ट हैं, कंसल्टेंट हैं, और उनको जो है तज्जिए पे बड़ा उबूर है और वो भी तज्जिया करती हैं। और आपको पता है कि जो पुलिसिंग के मसले थे, मसाइल थे, उनके ऊपर भी उनका बड़ा अच्छा तज्जिया होती हैं। राइटर भी हैं, लेखक भी हैं। मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। डॉक्टर साहब, ये अग्रीमेंट तो आपको पता है 2020 में भी एक हुआ था, उसके बाद भी काफी गवर्नमेंट ने ऐसी बातें की। वज़रा के बयानात भी आपके सामने, ये शेख रशीद अहमद साहब के बयानात भी आपके सामने, मुख्तलिफ बयानात आते हैं। अभी भी एक मुआहिदा हुआ है, अभी तक उसको पब्लिक नहीं किया जा रहा है। क्राइसिस है गवर्नमेंट का और गवर्नेंस बेहतर नहीं हो रहा है। महंगाई, बेरोजगारी आपके सामने, क्या कहेंगे डॉक्टर साहब? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इम्तियाज साहब, मैं मुआहदे की बात तो बाद में करूंगी, लेकिन पहले मैं बात करूंगी कि जो आवाम जो है जिस तरह से पिस रही है और जिस तरह से वो महंगाई और बेरोज़गारी को फेस कर रहे हैं। जो चीज़ें हैं उनकी कीमतें, अशिया खुर्दनोश की कीमतें, पेट्रोल की कीमतें वो बढ़ती जा रही हैं और मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास जो है वो बिल्कुल ख़त्म होके रह गई है और आवाम जो है वो ख़ुदकुशियाँ करने पे मजबूर हो गए हैं। और जब हम इस गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस को देखते हैं और गवर्नमेंट की कारकर्दगी को देखते हैं, तो गवर्नमेंट की यही चीज़ें हमें नज़र आती हैं कि डे वन से इन्होंने पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की है, इन्होंने इदारों का एहतराम नहीं किया, इन्होंने जो बातें ये अपोजिशन में रह के बातें करते थे और उस वक्त की गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ जो बातें करते थे, ये अभी गवर्नमेंट में आने के बाद वो तमाम चीज़ें खुद कर रहे हैं जिस पे ये कभी ये एहतजाज करते हुए हमें नज़र आते थे। अब ये बात है कि ऐवान जो है वो एक बहुत ही हमारे लिए काबिल एहतराम और काफ़ी सुप्रीम जगह होती है और उसमें जब भी गवर्नमेंट कोई डिसीजन लेती है उसको चाहिए कि वो अपोजिशन से मुशावरत करे और उसके बाद एक कंसेंसस कायम करने के बाद फिर एक डिसीजन ले। जब ये मुआहदे की बात हम करते हैं तो पब्लिक होना तो बहुत दूर की बात है। क्या इन्होंने ये मुआहदा करने से पहले अपोजिशन से बात की थी? इन्होंने नहीं बात की। इनको ये आदत हो गई है कि हर फैसला, चाहे वो नैब की तकर्रुरी हो, चाहे वो कोई भी काम हो या DGISI की तकर्रुरी या कुछ भी है, ये सिर्फ और सिर्फ एक फ़ैसला करते हैं और उसको हुक्म सादर करने के बाद ये चाहते हैं कि सब लोग उस हुक्म को मान लें। डेमोक्रेसी में ऐसा नहीं होता और डेमोक्रेटिक ये रवैये नहीं हैं। इमरान खान साहब जो हैं वो थ्रेट करके या बातें करके आवाम की आवाज़ को खामोश नहीं कर सकते। आप ये देखिए कि इन्होंने तमाम इदारों को कंट्रोवर्शियल कर दिया है, इन्होंने हर तरह की कन्फ्यूजन जो है वो कायम कर
کر دی ہے. عوام کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ اپنے مسائل کے لیے کیا کریں, اور اس کے بعد یہ اب ایک عجیب سا یہ معاہدہ ہمارے سامنے آ گیا ہے, اور انہوں نے جو بھی معاہدہ کرنا تھا, آپ کوئی نہ کوئی انڈر دا کارپیٹ آپ کام کرتے ہیں. جب آپ نے الیکشن کیے تھے تب آپ کے ٹی ٹی پی کے لیے بالکل مختلف آپ کی ایک سوچ تھی, آج آپ کی ایک مختلف سوچ ہے, ان کے ٹی ایل پی کے لیے ان کے لیے آپ کی ایک مختلف سوچ ہے. تو یہ معاہدے آپ خفیہ معاہدے کیوں کر رہے ہیں؟ آپ ان کو پبلک کریں, آپ یہ تمام معاہدے آپ ڈسکس کریں ود یور اپوزیشن, اور اس کے بعد آپ بات کریں تاکہ لوگوں کا اور عوام کا اعتماد آپ پہ بڑھے. جتنے سالوں میں یہ انہوں نے کیا ہے, حکومت کی ہے, اس میں میر صاحب ایک بات تو مجھے سمجھ آ گئی ہے کہ عوام کی جو یہ ایک ٹرسٹ تھا ان کے اوپر, وہ انہوں نے کھو دیا ہے. ٹھیک ہے فوزیہ صاحبہ, آپ کس طرح دیکھ رہی ہیں کہ مہنگائی کا ایک طوفان ہے, عوام پریشان ہے, بے حال ہے, اس گورنمنٹ کی جتنی بھی توانائی ہے کہیں اور سرو ہو رہی ہے, نہ اہلی نہ تجربے گاری اپنی جگہ, لیکن اس 3 سال میں کچھ تو گورنمنٹ نے سیکھا ہوگا. پرانے لوگ بھی ان کے ساتھ ہیں, شیخ رشید احمد صاحب بھی ہیں, شاہد قریشی صاحب بھی ہیں, سب لوگ ان کے ساتھ ہیں. کیا کہیں گی آپ؟ تھینک یو سو مچ امتیاز فار انوائٹنگ می. دیکھیے مہنگائی کی جہاں تک بات ہے, آف کورس وہ آپ سب کو پتا ہے, اٹس بین وائرل آن انٹرنیٹ ایز ویل, کہ ڈالر کی پرائسز ہائی ہیں, روپیز کی پرائسز ڈی ویلیو ہوئی ہیں, اور وہ پرائم منسٹر خود اس بات کو کتنی بار مینشن کر چکے ہیں کہ پورے ملک میں ہی ایون لنڈن میں بھی پیٹرول کرائسس تھے, وہاں پہ بھی پیٹرول بہت مہنگا ہو گیا تھا ابھی پچھلے دنوں. تو یہ ایکچولی کرائسس صرف پاکستان میں نہیں, جیسے کہ کووڈ پینڈیمک نے پوری ورلڈ کو متاثر کیا ہے, تو اسی طرح یہ چیزیں جو ہیں وہ پوری دنیا کو متاثر کرتی ہیں. لیکن چونکہ ہم رہتے ہیں پاکستان میں, تو وی آر کنسرنڈ اباؤٹ اور کنٹری کہ ہمارے ملک میں جو ہے وہ کیا ہو رہا ہے. تو بات یہ ہے کہ آف کورس حکومت کو بہت زیادہ جو ہے وہ تمام پارٹیز سے, جیسے انہوں نے, مجھے ان کی یہ بات بہت اچھی لگی کہ کوئی بھی معاہدہ کرنے سے پہلے یہ ہے کہ اپوزیشن کو بھی آن بورڈ لے لینا چاہیے, تمام لوگوں کو, کیونکہ دیکھیے وی آر آن ون پیج نا, ہمارے ملک کی سلامتی کو خطرہ ہے. تو اپوزیشن کبھی بھی نہیں چاہے گی کہ ملک کی سلامتی کو خطرہ ہو, کیونکہ ایز اے پاکستانی, ایز اے نیشن وی آر ون. تو اس میں اگر ٹیبل ٹاک پہلے تمام پولیٹیکل پارٹیز اپنے ایک ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ کر لیتی ہیں اور اس کے بعد معاہدہ ہوتا, تو وہ زیادہ بہتر طریقے سے چیزیں سارٹ آؤٹ ہو جاتی ہیں. دوسری بات یہ رہی کہ اگر ہم ان امپلائمنٹ اور دوسری چیزوں کو دیکھتے ہیں, لا اینڈ آرڈر ہو گیا, اور جیسے اداروں کی کنٹروورشل ایشوز ہیں, تو وہ پہلے کی گورنمنٹس میں بھی تھے, اور بھلے یہ 3 سال بہت بیکار ہیں اگر ہم یہ کہیں کہ پی ٹی آئی نے کچھ نہیں کیا, لیکن میں پھر بھی یہ کہوں گی کہ یہ 3 سال پہلے کی جو گورنمنٹس نے جو ٹائم سپینڈ کیا ہے, جو دو ہماری لیڈنگ ہیں, پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ جو ہے, وہ اس سے جو ہے یہ 3 ایئرز آئی تھنک بہتر ہیں, اور دس از دی اسٹرائیونگ, دس از دی اسٹرگل پیریڈ ٹو برنگ امپروومنٹ ان پاکستان. میرا یہ خیال ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ 3 سال ان 2 پچھلی گورنمنٹ سے زیادہ برے ہیں, زیادہ خطرناک ہیں معیشت کے لیے؟ اگر معیشت خراب ہوگی تو ملک کے لیے خطرناک ہے. آج کی عوام مہنگائی کو زیادہ فیس کر رہی, آج کی عوام بے روزگاری کو زیادہ فیس کر رہی, کیا کہیں گی؟ وہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ احساس پروگرام, بہت سارے پروگرامز غریبوں کی کفالت کے لیے, انکم سپورٹ پروگرام پہلے تھا, لیکن اس میں آپ کو پتا ہے نا کیا ایشوز تھے, اور اس کو فیڈرل گورنمنٹ نے کیوں اوورٹیک کیا. ایک تو ہمارے ملک کا سب سے بڑا المیہ کرپشن, اور دوسری بات یہ کہ جو لوگ کرپٹ ہوتے ہیں, جو چور ہوتے ہیں, وہ اتنے ڈیئرنگ نہیں ہوتے. وہ آپ کہیں انٹرنیشنل فورم پہ بات نہیں کر سکتے, کیسے بات کریں گے, کیونکہ انٹرنیشنل فورم یا کمیونٹی بے وقوف نہیں ہے. لیکن اس گورنمنٹ میں یہ ہے, کم از کم پرائم منسٹر عمران خان از ویری ڈیئرنگ, یو این میں بھی جا کے بولتے ہیں, بڑے دبنگ طریقے سے بولتے ہیں, بڑے ڈیئرنگ ہیں, اور اپنے موقف کو نہ صرف وہ بیان کرتے ہیں بلکہ اس کو امپلیمنٹ کروانا بھی جانتے ہیں. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان 3 سالوں میں جو ہے وہ پی ٹی آئی نے کچھ نہیں کیا. میں نے آپ کو بتایا دس از دیئر اسٹرگل پیریڈ, چاہے وہ کشمیر کا ایشو ہو یا اور ایشوز ہوں, تو دے آر ٹرائنگ ٹو برنگ امپروومنٹس. اور میں آپ کو بتاؤں کہ ہر ملک میں کوئی نہ کوئی ایسے تصادم, یہ اس طرح کی ریلیز اور یہ سب چیزیں ہوتی ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ ان کو
सॉर्ट आउट करना पड़ता है उनको। गवर्नमेंट का काम ही यही है कि अगर कोई मुल्क में बहरान आ जाए या इशू हो जाए, चाहे वो इकोनॉमिकल हो, लॉ एंड ऑर्डर हो या किसी तरह के भी हो, तो उन्होंने सोल्यूशन निकालना है। आफ्टर ऑल दे आर गवर्नमेंट, दैट्स व्हाई दे आर ओवर देयर। तो हर इदारे की अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और जहां तक जो अपॉइंटमेंट्स, ट्रांसफर और वो ये तमाम चीजें, तो वो ड्यू प्रोसेस और उसके तहत होनी चाहिए, वो किसी के इन्फ्लुएंस होने से नहीं होनी चाहिए। अगर इन्फ्लुएंशियल अपॉइंटमेंट्स होंगी तो पूरी चीजें फिर खराब होनी शुरू हो जाएंगी। फिर फौजिया तारिक साहिबा कह रही हैं कि यहां अब करप्शन, क्या अब करप्शन नहीं हो रही? एक सवाल। दूसरी चीज सबसे बड़ी अहम है कि अब आपके सामने चीनी का इतना बड़ा स्कैंडल हुआ, मेडिसिन का इतना बड़ा स्कैंडल आपके सामने है। आज के दौर में क्या वाकई इस गवर्नमेंट की कोई चीज आपको बेहतर नजर आ रही है? कोई आज के मुल्क में इमरान खान ने कोई अवाम के लिए कोई बेहतरी, कोई एक इदारा बनाया हुआ हो आज के दौर में? डॉक्टर फौजिया अमीन साहब, देखिए, जो बात है, जब हम गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस को देखते हैं तो उसको इसी तरह से हम इसको जो है देख सकते हैं, उसका नतीजा निकालते हैं कि बेहतर है या नहीं बेहतर, उसको कंपेयर कर दें विद द प्रीवियस गवर्नमेंट्स। तो जब प्रीवियस गवर्नमेंट्स को और इनको हम जब इनका एक देखते हैं, कंपैरिजन करते हैं, तो उसमें हमें यही नज़र आता है कि अगर हम करप्शन की बात करते हैं तो करप्शन इज़ देयर, करप्शन ख़त्म नहीं हुई, ना ही करप्शन कम हुई है, करप्शन के रेट्स बढ़ गए हैं। अगर आप महंगाई की बात करें, महंगाई जिस शरह से पिछली गवर्नमेंट्स में बढ़ी है उससे डबल शरह से इस गवर्नमेंट में महंगाई बढ़ी है, बेरोज़गारी बढ़ी है। उसके ऊपर कोविड की एक बिल्कुल जो एक अहम वजह कोविड भी है कि बेरोज़गारी की, लेकिन बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो इनकी वजह से भी वो हुई। जब इन्होंने कहा कि हमने आपको जो है नौकरियां देंगे, तो नौकरियां नहीं दी। पहली गवर्नमेंट्स और इन गवर्नमेंट में जो मेन वाजिया जो फ़र्क है वो ये है कि पहली जो गवर्नमेंट्स थी, जब उनके इलेक्शंस आए थे तो उन्होंने अपने इलेक्शंस में लोगों को इस तरह से ताबीरें नहीं दे दी थी, इस तरह से क्या कहते हैं, बड़के नहीं मारी थी कि हम पहले 100 दिनों में ये काम कर देंगे और पाकिस्तान को जो है वो वहाँ से दूध की नहरें निकाल देंगे, ऐसा उन्होंने कहा नहीं था। काम उन्होंने भी ऐसा नहीं किया। लेकिन जो वज़ीर आज़म साहब की जब हम बात करते हैं तो हो सकता है वज़ीर आज़म साहब की नीयत अच्छी हो, वो काम करना चाहते हो, वो एक डेयरिंग पर्सनालिटी भी हैं, लेकिन एक चीज़ उनके साथ जो बैड लक है वो ये है कि उनकी जो टीम है वो ना तो कैपेबल है, ना उनका कोई कैरेक्टर है, ना उनकी कोई नीयत है काम करने की, और ना वो काम करना चाहते हैं। करप्शन उनमें कूट कूट के भरी हुई है, करप्ट तरीन वो लोग हैं, उनके स्कैंडल्स हैं। जब तक कि वो लोग इमरान खान साहब के साथ रहेंगे, इमरान खान साहब कोई काम नहीं कर सकते, और इस तमाम का नुकसान गवर्नमेंट को भी होगा, आने वाले इलेक्शंस में भी असर होगा, और आपकी आवाम तो पिस रही है। वैसे मैडम, अगर टीम की नाकामी है, ना अहली है, अगर नाकाम होती है टीम, तो वज़ीर आज़म की भी तो ये नाकामी होगी, ना अहली होगी ना, वो भी तो नाकाम हो गए ना। अगर टीम आपकी बेईमान है, डिसऑनेस्ट है, तो वज़ीर आज़म कैसे ईमानदार हुए? क्या कहेंगे? वो बात आपकी सही है इमरान, लेकिन जब इम्तियाज, लेकिन जब प्राइम मिनिस्टर साहब ने अलायंस की थी जब दूसरी पार्टीज के साथ, और जब लोगों को चुना था, तो डेफिनेटली उन्होंने एक कोई ओथ भी उनसे डेफिनेटली ली होगी। अगर प्राइम मिनिस्टर का विजन ये था कि पॉजिटिवली, ऑनेस्टली अपने मुल्क को सर्व करना है, तो ये डेफिनेटली ये उन्होंने विजन शेयर भी किया होगा अपनी टीम के साथ। और आई थिंक उनको वार्निंग भी दी होगी कि अगर इस विजन से डेटोरेट हुआ तो उसके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा और उसको हटा भी दिया जाएगा। और मेरे ख्याल से बहुत सारे मिनिस्टर्स को हटाया भी गया है, रीशफल भी किया है, और बहुत सारी वार्निंग्स भी दी हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ही हैज नो अदर ऑप्शन राइट नाउ। अब यही पॉलिटिकल अगर लीडर्स किसी हैं, ना अहली, अगर किसी की ऑनेस्टी अगर ये है कि आप उसको रीशफल कर दें, एक मिनिस्ट्री से दूसरी अच्छी मिनिस्ट्री दे दें, या उससे बेहतर मिनिस्ट्री दे, क्या ये अकाउंटेबिलिटी है?
نہیں یہ اکاؤنٹیبلٹی جو آپ نہیں ایک ہے پڑھی لکھی ہے ڈاکٹر فوزیہ، دیکھیں آپ پڑھی لکھی ہیں نا ڈاکٹر آپ نے آج دو فوزیاز کو بلا کے غلط کر دیا فوزیہ طارق، آپ دیکھیں نا، دیکھیں ایک آپ پڑھی لکھی ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک منسٹری دے کر دوسری منسٹری دے دیکھیں کر، مجھے یہ یہ نہیں، اکاؤنٹیبلٹی میں نے ہے۔ یہ نہیں چیک کیا کہ کسی کو میں بریک کے بعد آتا ہوں کہ یہ چیک کرنے کا طریقہ ہے، یہ اکاؤنٹیبلٹی ہے کہ آپ ایک منسٹری دے کر دوسری منسٹری، اکاؤنٹیبلٹی ہے، یہ اکاؤنٹیبلٹی ہو گئی۔ میں بریک کے بعد آتا ہوں، بریک کا ٹائم ہو گیا، بریک کے بعد آتے ہیں، ڈراپ فوزیہ ہمارے پاس ہیں، ان دونوں سے پوچھتے ہیں کہ یہ اکاؤنٹیبلٹی ہے، ادارے ہیں آپ کے پاس، کورٹس ہیں آپ کے پاس، نیب ہے آپ کے پاس، ایف آئی اے آپ کے پاس، وہ ادارے بڑے اہم ہیں۔ بریک کے بعد آتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، جو ملک کی صورتحال ہے آپ کے سامنے، سب سیاسی جماعتیں، پی ڈی ایم ہو اور پیپلز پارٹی احتجاج کر رہی ہے مہنگائی کے خلاف، گورنمنٹ کے خلاف جو حالات ہوئے ہیں۔ کیا کہیں گی آپ؟ جواب دے رہی تھی کہ جو ٹیم یعنی کہ کابینہ، جو وزراء اگر کرپشن، اگر کرپٹ ہو، کرپشن کرے، اگر پرفارمنس نہیں ہو، نا اہل ہو، تو وزیر اعظم کی اہلیت کس طرح، اہل کس طرح ہوں گے؟ کیا کہیں؟ یا بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، اور میرے خیال سے ملیشین گورنمنٹ از ون آف دی گڈ ایگزامپلز ایز فار ایز کرپشن از کنسرن۔ لیکن دیکھیں ہمارے مذہب میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ جب انسان کو آزماتا ہے نا تو اس کو بہت ہائی رتبہ دیتا ہے۔ this is in our religion as well. Just to ایک منٹ میں صرف تیمور ٹالپور صاحب کو لے لوں کیونکہ کسی اور شو میں جائیں گے۔ میرے ساتھ نواب تیمور ٹالپور صاحب صوبائی وزیر ہیں، بڑے ایکٹیو ہیں، سینئر رہنما ہیں۔ میں نواب صاحب آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں۔ تھینک یو میر صاحب۔ نواب صاحب، ملک میں مہنگائی کا طوفان ہے، عوام پریشان ہے، کیا کہیں گے نواب صاحب؟ دیکھیں جی، یہ تو ہونا ہی تھا۔ جب یہ حکومت آئی تھی عمران خان نیازی کی، تو تب ہی اگر آپ کو یاد ہو زرداری صاحب نے کہا تھا کہ یہ وہ اونٹ ہے جو اپنے وزن سے خود ہی گر جائے گا۔ تو یہی ہو رہا ہے، ان کا کوئی بھی سنسیریٹی نہیں ہے ان کے کاز کے ساتھ۔ جتنے لوگوں نے وعدے کیے، جو ان لوگوں نے باتیں کی، وہ ساری جھوٹی نکلی۔ اصل میں یہ بھی شاید میرے خیال سے پکا ارادہ کر کے آئے تھے، مال کمانے کا، نوٹ بنانے کا، انکمپیٹنس کے جو ہے سیلاب ہمیں دکھانے کا انہوں نے کر لیا، پیسے کما لیے۔ ہماری علیمہ باجی نے جو ہے سو ایسے بھی کوئی میرے خیال سے 45 ارب روپے وائٹ کر لیے، یہ کہہ کے کہ انہوں نے درزی کا کام کیا، کپڑے سی، اور ان کو 45 ارب آ گئے، وہ بھی وائٹ ہو گئے۔ تو اب یہ سب تو ہونا ہی تھا۔ انکمپیٹنس کی بھی ایک لیول ہوتا ہے، ایک حساب ہوتا ہے۔ اگر نیازی صاحب خود کمپیٹنٹ نہیں ہے تو کم سے کم ان کو ٹیم ایک کمپوننٹ بنانی چاہیے تھی، وہ بھی وہ نہیں لا سکی، کیونکہ جس طرح ان کے شوق اسی طرح ان کے سارے وزیروں کے شوق ہیں۔ آپ ہر چند مہینے میں دیکھتے ہیں ان کا پنجاب کا چینج ہو گیا، آئی جی کبھی ان کا چینج ہو گیا ہے، چیف سیکرٹری کبھی ان کے وفاقی وزراء چینج ہو رہے ہیں، پر اس سے یہ مہنگائی کا سیلاب، یہ زیادتی عوام کے ساتھ ختم نہیں ہوگی۔ میرے خیال سے اس کا ایک ہی حل ہے کہ انہیں کہ نا اہل ترین پرائم منسٹر کو چینج کرنا چاہیے، اسی سے مسئلے حل ہوں گے۔ ان چھوٹے کھلاڑیوں کو چینج کرنے سے میرے خیال سے مسئلے حل نہیں ہوں گے۔ وہ سمجھتے ہیں کیونکہ کرکٹ میچ کھیل رہے ہیں، کبھی اننگز اچھی ہو جائیں گی، کبھی اننگز بری ہو جائیں گی، اور وہ سوچ نہیں رہی کہ کرکٹ میچ میں یہ ایک ملک ہے اور یہاں کی عوام اب ان کو بددعائیں دے رہی ہے۔ تو میرے خیال سے ان کو جلد سے جلد اب ہاتھ نکال لینا چاہیے، کیونکہ عوام اور پریشر برداشت نہیں کر سکتی۔ خودکشی کے ریٹ بڑھ گئے ہیں، لوگ جو بیچارے 2 وقت کا روزی روٹی کھاتے تھے، عزت کرتے تھے، اب وہ بیچارے بھوکے سو رہے ہیں۔ So I think it's time to step down for him. سر، ٹی ایل پی کے ساتھ، کل عدم ٹی ایل پی کے ساتھ جو معاہدہ ہوا ہے ابھی تک پبلک نہیں کیا جا رہا ہے، کیا معاہدہ ہوا ہے؟ پہلے بھی آپ کو پتا ہے کنفیوژن تھی کہ کوئی کہہ رہا تھا کہ معاہدے کا وزیر اعظم صاحب کو علم نہیں تھا، کوئی کہہ رہا تھا باہر کی فنڈنگ ہو رہی ہے، کوئی کہہ رہا تھا ہمارے پاس شواہد ہیں، کوئی کہہ رہا تھا سختی سے نمٹیں گے، کوئی کہہ رہے گا گورنمنٹ کی ریٹ قائم کریں گے، کوئی نرمی نہیں ہوگا، ایک سمت نظر نہیں آ رہی تھی، کنفیوز گورنمنٹ تھی، کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، پہلی دفعہ بھی لاسٹ ٹائم جب ان کا مسئلہ ہوا تھا ٹی ایل پی کے ساتھ، تب انہیں بہت ہی اممیچورلی ایکٹ کیا تھا۔ ایک تو ان کو اریسٹ کر لیا، اوپر سے اور طور پر ان کو اتنی عقل نہیں تھی کہ سندھ گورنمنٹ کو پہلے بتا دیتے کہ اتنا بڑا سٹیپ لے رہے ہیں تاکہ ہم حفاظتی تدابیر کا خیال رکھتے۔ اچانک سے ہڑتال، جھگڑے، فساد شروع ہو گئے پورے سندھ میں، اور ہمیں وفاقی حکومت نے انفارم تک نہیں کیا۔ تو یہ بڑی دکھ کی بات ہے۔ یہ ان پروفیشنل لوگ ہیں، اور یہ پہلے لڑتے ہیں، پھر جوتے مارتے ہیں، پھر یہ جوتے کھاتے ہیں، پھر اللہ معاف کرے ہلاکتیں ہوتی ہیں، اس کے بعد جو ہے یہ ہتھیار ڈال دیتے ہیں۔ تو میرے خیال سے ابھی پھر سے ایسا ہی کچھ ہوگا، پھر سے اپنے ان پروفیشنل جو اسکلز کا استعمال کریں گے۔
सर मैडम किस तरह, जिस तरह नवाब साहब कह रहे हैं कि पहले ये हथियार जूते खाते हैं, मारते हैं, फिर हथियार फेंक देते हैं, क्या कहेंगे? क्या सर, मैं बिल्कुल एग्री करती हूँ जो मेरे भाई ने बात की है। मैंने भी आपको यही बात कमोबेश की है कि इन लोगों की इस तरह के ही इनके रवैये, इनके डेमोक्रेटिक रवैये नहीं हैं, और इनके तमाम हरकत से, इनके तमाम डिसीजन से एक डिक्टेटरशिप की बू आती है, और इसी तरह ये कर रहे हैं, और ये नुकसान कर रहे हैं, ना सिर्फ अपना, ये इस कौम का भी नुकसान कर रहे हैं। और ये आते, मैं समझती हूँ कि ये क्या एक जो है, ये क्या पैमाना क्या सेट कर रहे हैं गवर्नमेंट के लिए, क्या नेक्स्ट गवर्नमेंट के लिए क्या पैमाना सेट कर रहे हैं। ये मुआहदे जो हैं ये अंडर द कारपेट क्यों करते हैं, इसका सवाल जो है वज़ीर आज़म से करना चाहिए, उनसे ये पूछना चाहिए कि आप अंडर द कारपेट क्यों मुआहदे करते हैं। इसका मतलब है कि कोई ना कोई ऐसी चीज़, देयर इज़ समथिंग फिशी। आप जो हैं, आप ना तो अपोजिशन को जो है ऑन बोर्ड लेते हैं, ना आप उसको जो है पब्लिक करते हैं, तो वजह क्या है? आपने मुआहदे कोई दूसरी मुल्कों के लिए तो नहीं कर रहे, आप इस अवाम के लिए मुआहदे जब कर रहे हैं, जब इस मुल्क और कौम के लिए मुआहदे हैं, तो मुल्क और कौम के लोगों को बताएं कि आपने क्या मुआहदा किया है। क्या लग रहा है कि एक सिमत गवर्नमेंट की नजर नहीं आ रही, एक डायरेक्शन गवर्नमेंट की नजर नहीं आ रही? कहां लैकिंग है? आपको कहां लग रही है कि लैकिंग है? कहां कम्युनिकेशन गैप नजर आ रही है कि वज़रा के बयानात अलग होते हैं, वजीर आजम की गैप है? कहां नजर आ रही है? दरअसल में कोऑर्डिनेशन नहीं है प्रॉपर, आई थिंक तमाम मिनिस्ट्रीज में और पार्लियामेंट में, कैबिनेट्स में। और जहां तक आप बात कर रहे हैं कि शेयर नहीं की या रिवील नहीं किए मीटिंग के पॉइंट्स या जो भी आज मुआहिदा हुआ है, तो उसका मैं एक ये पॉइंट मेरे जहन में आ रहा था कि मे बी अवाम में इंतशार फैल जाता है। जैसे ही फ्लैश होती है कोई न्यूज़ चैनल पे, तो फिर आवाम जो है वो उसके मुताबिक रिएक्ट करना शुरू कर देती है। तो मे बी दे आर होल्डिंग इट फॉर ए वाइल कि पहले जो है वो एक बार आराम से आवाम से पहले बात कर ली जाए और उनको एक्सप्लेन की जाए चीजें, और उसके बाद मीटिंग के पॉइंट्स जो हैं वो रिवील किए जाएं। लेकिन ऑफ कोर्स देखिए, मुल्क चलाना कोई आसान बात नहीं होती है। ऑफ कोर्स ये एक घर चलाना एक मर्द के लिए बड़ा मुश्किल होता है, एक फैमिली को रन करना, बीइंग ए हेड ऑफ द फैमिली। तो आप सोचें कि एक मुल्क को चलाना जो है, इट्स नॉट ए इजी जॉब। आई थिंक प्राइम मिनिस्टर नीड्स टू टेक ट्रेनिंग to run the country. I think so. यानी कि वज़ीर आज़म कोई ट्रेनिंग नहीं है। Maybe he's a 22 साल की जद्दोजहद उसकी, 3 साल की हुक्मरानी। देखिए मैं अगर यानी कि आप भी ये मान लीजिए कि एक्सपीरियंस नहीं है। देखिए मे बी ही इज ए गुड प्लेयर। अब जो अच्छा प्लेयर है वो अच्छा पॉलिटिशियन नहीं, अच्छा प्राइम मिनिस्टर तो नहीं बन सकता। यानी पाकिस्तान कोई तजर्बेगाह है, यानी कि पाकिस्तान के ऊपर तजर्बा किया गया है। देखिए बेनजीर साहिबा ने साची से ट्रेनिंग ली थी जब वो प्राइम मिनिस्टर बनी थी, और वो बहुत बड़ा इदारा है, इसमें कोई शर्म की बात इन्होंने क्यों नहीं ली? तो इनको मशवरा दे नहीं ना आपके अब दे रही है क्योंकि हम समझ रहे थे शायद स्ट्रगल में और कंटेनर्स में खड़े होके शायद उनको बहुत सारी लीडरशिप और वो बहुत सारी चीजें, खैर लीडरशिप तो होती है ऑक्सफोर्ड से बढ़ के, लेकिन वो सब चीजें हैं। ऑक्सफोर्ड से पढ़ने का ये मतलब नहीं है कि यू आर गोइंग टू स्टैंड एंड यू आर गोइंग टू फेस द पब्लिक एंड यू हैव पब्लिक स्पीकिंग स्किल्स एंड यू हैव। आपका मतलब ये है कि इनके आने से, इनके वजीर आज़म बनने से मुल्क को नुकसान हुआ है? नुकसान तो नहीं हुआ है, लेकिन मेरा फायदा भी नहीं हुआ है। मतलब अभी वी आर इन द मिडिल, अभी वी आर जस्ट अज्यूमिंग थिंग्स, एंड अभी भी हम सोचते हैं कि कल को चीजें अच्छी हो जाएंगी। मैं आपको बताऊं, इससे ज्यादा महंगाई आएगी, इससे ज्यादा मैं आपको बताऊं, ये तो ब्रेक थोड़ी सी लगी है जी। अभी तो वो IMF वाला और डॉलर और जाएगा ऊपर। अभी थोड़ा सा ब्रेक लगा है, थोड़ा सा डॉलर कम हुआ है, अब डॉलर जाएगा, पेट्रोलियम प्राइसेस और बढ़ेगी, महंगाई और आएगी। आई थिंक ही नीड्स टू पुट हिज डायरेक्शन राइट, ही नीड्स गुड एडवाइजर्स, he needs good advisors to advise him, otherwise जैसे पहले गवर्नमेंट फ्लॉप्स हो जाती हैं, गिर जाती हैं हुकूमतें, तो आई एम अफ्रेड। ये भी डर नहीं है ना गवर्नमेंट गिर जाएगी मैडम, ये भी तो डर नहीं है ना गवर्नमेंट गिर जाएगी। गवर्नमेंट 3 साल अरसा, 2 साल आगे है, गवर्नमेंट को खौफ भी नहीं है, साजिश भी नहीं हो रही है, गवर्नमेंट को तो पूरी सपोर्ट है। क्या कहेंगी डॉक्टर मोदी? गवर्नमेंट के तो गिरने के चांसेस, अगर आप ये समझे कि दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज की एफर्ट से गवर्नमेंट गिरेगी, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला। गवर्नमेंट अगर गिरेगी तो ये अपनी हरकतों की वजह से गिरेगी,
کیونکہ ان کی اپنی حرکتیں اتنی خطرناک ہیں کہ ان کو تو کسی دشمن کی کسی اور کی ضرورت نہیں ہے، یہ خود ہی اپنے دشمن ہیں. ان کے جو فیصلے ہیں وہی ان کے گلے میں آ جاتے ہیں، ان کے جو رویے ہیں وہی ان کے گلے میں آ جاتے ہیں. تو ان کو تو کسی بھی اپوزیشن کی بھی ضرورت نہیں ہے، یہ خود ہی اپوزیشن بھی ہے اپنی. آپ یہ دیکھیں کہ یہ پوری پارٹی بھی ایک پیج پہ نہیں ہے. ان کی پارٹی کے کچھ منسٹرز کی ڈائریکشنز ڈیفرنٹ ہیں، ان کی پارٹی کے کچھ منسٹرز کچھ اور بات کرتے ہیں، ان کی پارٹی کے ورکرز کوئی اور بات کرتے ہیں. ایم این ایز ایم پی ایس کو دیکھیں تو وہ خود اپنے ہر بندہ لیڈر ہے ان کی پارٹی میں اور ہر بندہ اپنا راگ الاپ رہا ہے. تو یہ چیزیں بڑی غلط ڈائریکشن پہ جا رہی ہیں. عمران خان صاحب کو چاہیے کہ اپنی ڈائریکشن کو ٹھیک کریں. ڈاکٹر صاحب یہ بھی تو زیادتی ہے نا، اگر 3 سال کر سکو، 2 سال کا عرصہ اس گورنمنٹ کو ایسے ہی چلنے دیا جاتا ہے، اس گورنمنٹ کے اوپر پریشر بھی نہیں ڈالا جاتا، کوئی تحریک بھی نہیں چلتی. یہ 2 سال اسی طرح، یہ بھی تو پولیٹیکل پارٹی جو اپوزیشن میں ہے وہ بھی تو عوام کے ساتھ زیادتی کر رہی ہیں. دیکھیے اگر ان کو جو ہے ان پہ پریشر ڈال کے ان کو ہٹا دیا جائے تو وہ والی بات ہے نا، سیاسی شہید ہونے نہیں دیا جائے گا. پھر مظلوم بن جائیں جس گے. طرح کی یہ حرکتیں پھر یہ اگلے جو الیکشنز ہیں اپنے آپ کو مظلوم شو کر کے پھر یہ ووٹ اس کا مانگیں گے. میرا خیال میں ان کو ان کے گھر تک پہنچانا چاہیے، عوام کو بتانا چاہیے کہ یہ کیا کرنے آئے تھے اور انہوں نے کیا کیا ہے اور کیا کر کے گئے ہیں، تاکہ اگلی بار جب یہ الیکشن میں جائیں تو یہ پھر وہ چیزیں ہائی لائٹ کریں جو یہ حرکتیں کر کے گئے ہیں. اتنی ڈس اپوائنٹمنٹ، اتنی بے چینی اور اتنی نا امیدی میرا خیال میں کبھی کسی گورنمنٹ میں نہیں ہوئی جتنی کہ اس گورنمنٹ میں ہوئی ہے. فوزیہ صاحبہ آپ کے سامنے پڑھی لکھی خاتون ہیں، وہ بھی کہہ رہی ہیں کہ اس گورنمنٹ کو جو ہے نا سب سے زیادہ تکلیف جو ہوئی ہے وہ کووڈ سے ہوئی ہے. کووڈ سب سے بڑا مسئلہ تھا، تو کووڈ کے پیچھے تو یہ گورنمنٹ کوشش کرے گی تو چھپے گی نا کہ کووڈ جو تھا وہ مسائل تھے، کووڈ کی وجہ سے یہ مسائل ہوئے. آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے امتیاز صاحب، کووڈ جو ہے یہ ایک انٹرنیشنل پرابلم تھا. تمام ملک، تمام دنیا جو ہے وہ اس کے افیکٹ ہوئی اس سے. لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ کووڈ کو بھی انہوں نے طریقے سے ہینڈل نہیں کیا. جب کووڈ آیا انہوں نے، آپ کے پاس صرف 4 صوبے تھے، آپ 4 صوبوں کے سی ایم کو اپنے آن بورڈ نہیں لے سکے. آپ ان کو آن بورڈ کرتے، ایک نیشنل پالیسی لے کے آتے اور آپ کام کر لیتے. اس کو بھی انہوں نے ہینڈل نہیں کیا. سندھ کہیں اور جا رہا تھا، پنجاب کہیں اور جا رہا تھا، KP کہیں اور جا رہا تھا. تو یہ جو ہے یہ کسی بھی مسئلے کو ہینڈل کرنے کی ان میں جو ہے وہ اتنی کیپیسٹی ہی نہیں ہے کہ یہ کسی مسئلے کو حل کرے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ وزیر اعظم صاحب کو جو ہے یہ 2 سال جو ہے اللہ کرے کہ یہ 2 سال بھی گزار لیں، جو مجھے نظر نہیں آتے کہ ان کی یہ 2 سال گزرنے والے ہیں. گورنمنٹ سروائیو کرے گی، عوام کیسے سروائیو کرے یہ 2 سال؟ گورنمنٹ تو سروائیو کرے گی، عوام کس طرح سروائیو کرے؟ ڈاکٹر صاحبہ صحیح تو کہہ رہی ہے کہ یہ کیا ملک کا حال ہوگا. لیکن امتیاز دیکھیے پاکستان کو ٹاپ ایوارڈ ملا ہے کووڈ ہینڈلنگ میں انٹرنیشنلی، یہ فیڈرل گورنمنٹ نے ہینڈل کیا ہے. جی دیکھیے فیڈرل گورنمنٹ نے کیا ہے یا لوکل اس کا گورنمنٹ نے کریڈٹ آپ کیا ہے. فیڈرل گورنمنٹ کو دے رہی ہیں. ویل دیکھیے ایفرٹس تو ان کی بھی ہیں. مانتی ہوں کہ سب سے پہلے سی ایم سندھ نے لاک ڈاؤن لگایا تھا اور انہوں نے ان کو کنونس کیا اور انیشیٹو انہوں نے لیا، لیکن تھی تو کولیبریٹو ایفرٹ نا فیڈرل گورنمنٹ نے کی. اور دوسری بات یہ کہ ابھی دیکھیے TLP کا پروٹیسٹ چل رہا تھا اتنے دنوں سے، اور یہاں پر پیپلز پارٹی مہنگائی کے خلاف جگہ جگہ پہ احتجاج کر رہی ہے، نوئنگ دیٹ دی پرابلم از دیئر اینڈ پاکستان جو ہے وہ خطرے میں، اور ان کو مہنگائی کے خلاف بلاول احتجاج نہیں ہو رہا تھا نا، نہیں بلاول صاحب TLP کا ہو رہا تھا. ڈاکٹر صاحب نہیں وہ تو مہنگائی کا، اور ہر ایریے میں مہنگائی نہیں تھی، مہنگائی تھی بھی صحیح تھی، مہنگائی نہیں ہے. لیکن کتنی مہنگائی آپ خود جانتی ہیں. وہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، بٹ دس واز ناٹ دا رائٹ ٹائم ٹو ڈو دیٹ. تو کیا کرنا چاہیے کہ آپ نے آپ نہیں نکلتے تو عوام کیا کہتی ہے؟ ایک جگہ شازیہ مری کو بھیج دیا آپ نے، ایک علاقے آپ نے اپنی منسٹریز کو دے دی، جاؤ اور گالیاں دو عمران خان کو. دس از ناٹ دا سولوشن. یہ اس طرح سے سیولائزڈ گورنمنٹ، سیولائزڈ پولیٹیکل پارٹیز ایسے ورک نہیں. کیا عمران خان یہی TLP تھی جب انہوں نے احتجاج کیا تھا وہ ان کے ساتھ مل گئے تھے TLP کے ساتھ؟ جی میں رسپونڈ کروں. ہاں تو آپ کو پتا ہے پیپلز پارٹی نے اس دفعہ بل تو نہیں جلایا نا، انہوں نے بل جلائے تھے.
لیکن بری چیزیں تو نہیں سیکھنی چاہیے نا بری ایک چیزیں دوسرے کس طرح نہیں سیکھنی if چاہیے؟ someone is doing bad, if you are educated enough تو آپ کریکٹ کریں نا, آپ ان کو جا کے بولیں گے یہ غلط ہے, ایسے نہیں, ایسے ہونا چاہیے. ایک پولائٹلی ایک چیزوں کو بنوانے کا طریقہ بھی تو ہوتا ہے نا. اب اگر کوئی غلط کر رہا ہے اور میں بھی ویسے ہی غلط کروں گی, this is not the good میڈم government. ٹائم بہت کم ہے میرے پاس, بڑی مہربانی فوزیہ صاحبہ, کو ٹائم ہے ہی نہیں, میں آپ کو کیا دوں, ابھی بہت ہی ٹائم کم ہے. آپ کی بڑی مہربانی, آپ کی بڑی مہربانی. ملک کے اندر جو صورتحال ہے آپ کے سامنے, مہنگائی, بے روزگاری اپنے عروج پر ہے. معاہدہ کیا ہوا ابھی تک پبلک نہیں کیا گیا, کس چیزوں پہ جو ہے طے ہوا ہے دونوں طرف سے, وہ گورنمنٹ کب بتا رہی ہے, آپ کے سامنے رکھ گئی ہے. گورننس آپ کے سامنے, جو وعدے دعوے کیے تھے عوام کے ساتھ وہ بھی آپ کے 3 سال کا عرصہ گزر چکا ہے, آگے 2 سال کس طرح گزریں گے. اپوزیشن کے اوپر بڑی ذمہ داری. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت, اللہ حافظ.